ब्रेकिंग न्यूज। पाकिस्तान के मशहूर इस्लामी स्कॉलर नासिर अली तिल्ला उराशिया हो गए। इसकी क्या वजह बनी, सुनिए उन्हीं की ज़बानी। मैं तो हकीकत दसा जी, असी चूंकि खानदानी तौर पर नस्बन असी शिया नहीं, असी बाद शिया हुए हैं। इस बहुतान की वजह तो मैं पक्का शिया हो गया। इस बहुतान की वजह तो मेरे यकीन इजाफा हुआ। इस बहुतान की वजह तो मेरे ईमान इजाफा हुआ। मेरी शियत की वजह है कि मैं चूंकि मैनू एक सईदा ने दुआ दी तो मैं पैदा होया, तो उस तो बाद सादात नहीं सैयदजादी सी कोई, उन्हें मैनू वो गुटी दी है, गुड़ती दी। मेरी वालदा ने दसिया प्यो ने दुआ की तो वो फिर तू पैदा होया तो मेरिया भैन सन, मेरा वो को नहीं सी, मेरा यानी पहला बच्चा मैं पैदा होया तो फिर वो सैयदजादी ने दुआ की सी, उन्हें फिर गुटी दे दी। थोड़ी गुटी है जो कुछ मैं करता फिरना ना, ये गुटी का ही असर है। मैं तुम सच्ची गल दस रहा, यकीन करो, और कोई वजह नहीं, यानी वो गुटी का असर है। वो मेरे बिच ना वो सैयदजादी दे वो कोई शहद जूठा करके दिता है या मक्खन पता नहीं की दिता है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਪੈਦਾ ਹੋਈ। ਹੁਣ ਉਸ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ ਸਾਂ ਜੀ, ਜੁਮਾ ਪੜਨ, ਤਰਾਵੀ ਪੜਨ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਣੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨਾਲ ਬੜੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਨਮਾਜ਼ੀ ਸਨ, ਔਰ ਬਕਾਇਦਾ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਨਾਮੀ ਗ੍ਰਾਮੀ ਜਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਪੇਸ਼ ਵੱਡੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਪੱਕੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਸੁਖਾਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 5-7 ਪੱਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਪੜਨ ਟੁਰ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਨਾ ਪਿਓ ਪੜੀ ਨਾ ਦਾਦੇ ਪੜੀ, ਤੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ? ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਦਾਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਵਧਣ। ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਦੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਉਹਨਾਂ ਪੱਕਿਆਂ ਨਮਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚ ਮੇਰਾ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਸਨ। ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਯਾਨੀ ਇੱਜ਼ਤ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੀਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੀਆ ਖਾਨਦਾਨ 'ਚੋਂ ਲਓ जनाब अली, मैं यानी मेरे अंदर मोहब्बत अहले बैत हुई है इज्जत सादात की वजह तो, यानी मेरी शियत की वजह इज्जत सादात है। अहले बैत की मोहब्बत बात चाहिए। वो क्यों आई है? वो भी एक जुमला सुन। वो इस वजह तो आई भी शाह ही साढ़े जो सन पिंड वो मंजी ते बहिंदे सन, MPA भी थले फूट ते बहिंदा। MPA वोट पूछण आया तो फूट सफ ते बैठा, शाह जी मंजी ते बैठे होंदे, मेरे वालिद पीर सन, वो मंजी ते बहिंदे सन। MPA MNA सब थले बहिंदे। बाबा जी ठीक है दरबार ते। एक दूसरा घरों में लोग जुमे रात को हदीयतन खाना भेजते सन सईदा वाल, हदीयतन सदकातन नहीं, हदीयतन वो खाना भेजते सन। तो सादात ते घर जी नौकरानी सी ना, वो चावलों विचों थोड़े चावल वापस कर देंदी सी, दूजे इन्ने को चावल वापस करने। वो बंदे मेरे सामने, मैं बचपन की गल कर रहा, वो चावल थोड़े जे बचा के देंदे सन ना जी, वो जाके फिर अपने पिछले चावलों च पाते। तुसा गौर फरमाए, यानी बरकत वास्ते वो चावल जाके तो उत्थे पाने। जिस बंदे दी मझ दुध ना देना, मझ नहीं मिली, मिलन तो मुराद दुध नहीं दिता, जिधर मझ दुध नहीं सी देंदी, वो शामा दी जड़ी सी ना खुरली मझ वाली, उहदे चों इन्ने को पट्ठे उस मझ दे झूठे लै जांदे सन ते वो जाके ते उस मझ दे पट्ठियां च पांदे सन। उत्थों मैनूं हिसाब लगा जिन्हां दे डंगर साडे डंगरां जैसे नहीं, उन्हां दे बच्चे साडे बच्चियां जैसे कैसे। मैं तुम हकीकत दसा, मैंने हिसाब लगता गया कि एक घर हो रहे तो बाकी सारा पिंड है। मेहरबानी जनाब, मैं उस सादात के घर की वजह तो मेरी शीयत की इब्तदा उत्थों हुई कि मैनू अंदरों समझ आ गई सी। मैं तुहानू सच्ची गल दसा कि बंदे घर जाते सन तो नीवी नजर रखते सन, बंदे शाह जी को जाते सन दरबार तो मंजी ते बहिंदे सन, थले बहिंदे सन। लो पहला जुमला सुनो जी, मेरी शीयत की इब्तदा इत्थों हुई है। मेरे ज़हन च आप ही ये गल आई है, पता नहीं किन्ने पाई है। असल गल है उदों भी मादी है ही सन ना, जड़ियां आप हदायत होंदी है ना, वो किसों गैबी इमदाद तो आउंदी है। मेरे ज़हन च गल उस सईदा दा घर वेख के बाबा जी आ गई कि जदों साडा सारा पिंड इस घर जैसा नहीं, ये सारा मदीना उन्हां जैसा कैसे हो गया। मौला कायनात तुहानू जज़ाए खैर। जो साडा सारा पिंड इस घर के बराबर नहीं, तेरा मतलब है सारा मदीना भी फिर उस घर के बराबर नहीं। लो जनाब अली, जिहड़े वेले मेरे च मुहब्बत अहले बैत आई है तो शिया दा माइल होया। 7 बोतान मैं सुने, बोतान वाली आयत पढ़ी कि मोमना ते बोतान ना लो। वो 7 बोताना की वजह तो मैं शदीद होया, पक्का होया, ईमान च इजाफा होया, यकीन कामिल होया। किवें? सब तो पहला इल्जाम मैं ये सुनिया, बोतान सुनिया, मेरा दादा ही शुरू हो गया मैनू समझाने वास्ते
تے نال اس قسم دے دوست جڑے سن منڈے نو سمجھاؤ انہوں کی ہو گیا وہ مینوں گمراہ سمجھدے سن نا اپنے تھاں میرا دادا آندا سی مینوں اللہ نے پوچھنا پہ تیرے ہوندیاں شیعہ ہو گیا تے تینوں پتہ لگا اس نے کہا کیوں میری نمازاں دا بھی بیڑا گرک کرنے میں اتنے حساب دینا پینا مینوں تو میری کسٹڈی چ تے میں تینوں ہن نہیں دینا وہ پھر میں الزامات سنیا سب تو پہلا انہاں دسیا انہاں دا قرآن تے ایمان نہیں شیعہ دا قرآن تے ایمان نہیں یہ بھی میں سنی دوسری گل میں سنی کہ انہاں دا قرآن اے نہیں انہاں دا قرآن 40 پاریاں دو تیجی گل میں یہ بھی کرنا میرے سنی پہ انہاں وچ حافظ قرآن نہیں ہوتے اور وہ دی وجہ یہ دسی پہ جدے دل چ صحابہ دی محبت نہ ہوئے وہ دے چ قرآن نہیں آ سکتا تسی پریشان ہو رہا ہے اسے تسی وہ نسلی شیعہ جڑے بیٹھے ہو نسلی شیعہ تو انہوں نے گلنا عجیب بھی لگتی نسلی شیعہ انہوں گلنا عجیب بھی لگتی ہیں تیسری پہلی گل انہوں دا قرآن تے ایمان نہیں وہ اندر قرآن ٹھیک نہیں نعوذ باللہ یہ تحریف ہو چکی اصلی قرآن حضرت مہدی کولے یا تو تیری کولے یہ وہ قرآن نہیں پہلی گل پہلا بہتان دوجی گل دوجا میں سنیا پہ آندے نے پہ انہوں دے 40 پارے نے یہ 30 پارے نے انہوں دا کو 40 پاریاں دا قرآن دو تیسرا وہ آندے سن پہ انہوں چ حافظ قرآن نہیں ہوتا اس واسطے کہ جس دل وچ صحابہ کرام دی محبت نہ ہوئے اس دل وچ دماغ چ قرآن کھلو ہی نہیں سکتا ٹھیک ہے حالانکہ پیغمبر نے یہ نہیں سی آکھیا قرآن صحابہ نالے تے صحابہ قرآن نالے پیغمبر نے فرمایا قرآن و علی و علی و قرآن قرآن علی کے ساتھ ہے اور علی قرآن کے ساتھ چوتھا میں یہ بھی سنیا کہ شیعہ آندے نے کہ وہی نازل ہونی سی حضرت علی تے تو جبریل نو پلیکھا لگ گیا اور نبی پاک کر ٹر شیعہ آندے نے کہ وہی نازل ہونی سی حضرت علی تے جبریل پلیکھا نہ نبی پاک کر ٹر گیا یہ چوتھی گل سی 4 گلاں اے ہو گئیاں 3 گلاں نے وہ ہور نے یہ قرآن تو ہٹ کے نے تھوڑ دیا وہی تو ہٹ کے نے وہ آندے سن بندے پہ یہ مردے دی بے حرمتی کر دیں ایک دوجا اے شام غریبہ جو ہوندی ہے نا وہ دے سارے کٹھے ہوندے نے تے بڑے عیب دی گل ہے 2 تیجی گل دستے سن کہ چوڑا جڑا زنجیراں دا خون ہوندا نا چھریاں مار دے نے چوڑا چ پاندے میرا یقین محکم ادوں ہو گیا کہ اگر اس مذہب دے خلاف کوئی سچی گل لبدی ہوندی تے بہتان کیوں لاندا مولا کائنات ہمیں جزائے خیر عطا فرمائے میں پورا اندازہ لا لیا کہ اس مذہب دے خلاف کوئی سچی گل سچی گل کوئی ایسا عیب لبدا کیونکہ سات دے ساتھی میں فزیکلی ویکھیا بہتان ثابت ہوئے قبلہ شکریہ میں خود ویکھیا آپ آ کے ویکھیا کہ 7 دے 7 جھوٹ ثابت ہوئے نے ایک بھی گل سچی نہیں اور اس پورے دے پورے بہتان اللہ فرمایا سی نا مومنہ تے بہتان نہ لاؤ تے جڑا مومنہ تے بہتان لائے ہو دے تے لعنت ہور لعنت کے دے تے ہوندی ہے انہاں تے ہوندی ہے جڑے مومنین تے بہتان لاندے انہاں 7 بہتاناں دا بہتان ہی ثابت ہوئے نے جڑا تازہ ترین بہتان لگیا نا وہ تسی سنو گے تے حیران ہوگے ہن گل انپڑھاں دی نہیں لوگ آندے نے پرانیاں انپڑھاں گلاں بنائیاں سن انپڑھاں بھی بنائیاں سن تے بنائیاں دی وجہ تے ایک ہی ہے نا جس بندے نے اس قوم تے الزام لایا وہ بھی جھوٹا پہلا وہ بھی جھوٹا دوجا بہتان وہ بھی جھوٹا 7واں بہتان وہ بھی جھوٹا میں جی پورے وثوق نال تانوں دس رہا یہ پوری بہتان دی جنی کمپنی ہے نا اے دے وچ جڑی شے ہے نا او دا نام بغض علی اس پوری دی پوری کمپنی دے اندر جڑا اصل عیب ہے نا قبلہ وہ حضرت علی علیہ السلام دا بغض ہے اور گل کوئی نہیں حضرت ابو طالب تے جنیاں گلاں نے وہ بھی بغض علی دی وجہ تو حضرت زہرا دے متعلق جنیاں بغض علی دی وجہ تو ماتم دے خلاف جنیاں گلاں نے بغض علی دی وجہ تو اے اسی چولہا بنانے ہیں یا اسی ذوالجناح دی شبی بنانے ہیں یقین کرو شبیاں لوکی آپ بھی بناندے نے 12 ربیع الاول نو روزہ رسول دی شبی تساں نہیں ویکھی گتے دی بیت اللہ دی شبی نہیں ویکھی فرق کی ہے ان لوگوں نے ماڈل ہے بس ماڈل ہے اسی نے شبی ہے تو نے ماڈل ہے اسی نے شبی ہے اور اللہ دے بندے مٹھے لونے رلا کے کھائیے تو بڑا سواد ہوندا ہے
قرآن دا نا ہی ربیع الاول دیاں شبیاں تو لے کے تے جدو میں محرم دیاں شبیاں وینا نا ایج گل آن جاؤں دی حسین و منی وانا من الحسین یا نانے نال منصوب شبیاں بنائیاں جاندیاں یا نواسے نال منصوب شبیاں بنائیاں جاندیاں.